سورت محمد ایک مرتبہ تلاوت کریں کریں ارکے گلاب پہ، ارکے گلاب آدھا کپ ارکے گلاب پہ دم کر کے ڈائریکٹ پی لیں، یا اس کو پانی کے اندر مکس کر کے پی لیں، تو یہ ان کو شروع کرا دیں، اور یہ 92 ڈیز کی نیت سے شروع کر لیں، انشاءاللہ ان کے گردے کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور جو بھی بیماری ہے رفع ہو جائے گی۔ میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں۔